السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ذرا ایک سینسیٹیو ٹاپک پر بات کریں گے. ہو سکتا ہے کہ اس ٹاپک سے کچھ لوگوں کی دل آزاری بھی ہو, لیکن ہمارا کام ہے یہاں پر حق بیان کرنا. ہم لوگوں کو اگر خوش کرنے بیٹھ گئے تو ہو گیا کام, کیونکہ پھر یہ ہمارا مقصد نہیں ہے. ہمارا مقصد ہے علم آپ تک پہنچانا. آج بات کرتے ہیں حضرت حجر بن عدی کی. حضرت حجر بن عدی, جن کو شیعہ حضرات تو کہتے ہیں کہ یہ صحابی رسول ہیں, حضرت علی کرم اللہ وجہو کے ساتھ انہوں نے جنگ جمل اور جنگ صفین, یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مولا علی علیہ السلام کے حامیوں میں سے ہیں, اور آپ کے لشکر میں یہ شامل تھے, چاہے وہ جنگ صفین ہو یا جنگ جمل ہو. تو شیعہ حضرات تو کہتے ہیں کہ یہ صحابی رسول ہیں اور یہ تابعی نہیں ہیں, اور بالکل شیعہ حضرات کے جو 180 ڈگریز پر ہیں آپ جانتے ہیں وہ وہابی ہیں, اور وہابی کہتے ہیں کہ یہ صحابی رسول نہیں ہیں. اور وہ دیکھیں, پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کچھ کیٹیگرائزیشنز ہیں جو علماء نے اپنی کتابوں میں کیے ہیں, کہ بھئی جو جنگ بدر سے پہلے ایمان لائے, پھر جنگ بدر و احد کے درمیان ایمان لائے, پھر جو احد و خندق کے درمیان ایمان لائے, پھر جنگ خندق اور صلح حدیبیہ کے درمیان ایمان لائے, پھر صلح حدیبیہ اور فتح مکہ کے درمیان ایمان لائے, اور پھر فتح مکہ کے بعد وصال نبوی تک ایمان لانے والے صحابہ, اور پھر یہ آخری درجے کے صحابہ ہیں. تو بہرحال اس میں یہ کیٹیگرائزیشنز ہیں. تو جو وہابی حضرات ہیں انہوں نے اپنی ساری تحقیق ابن سعد کی کتاب پر مرکوز کی بھی ہے, کہ ابن سعد نے چونکہ ان کا ذکر اصحاب رسول میں نہیں کیا. پھر طبقات ابن سعد ایک بہت ہی زبردست کتاب ہے, جس میں تاریخ کے بہت سارے شواہد موجود, کہ ہر چیز پھر ابن سعد ہی سے لی جائے اور دوسروں کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا جائے. یہ بات تو بالکل ٹھیک نہیں ہوگی نا. کوئی بھی طالب علم ہوگا وہ تحقیق کرے گا تو ایک سے زائد کتاب سے تحقیق کرے گا, نہ کہ ساری کی ساری تحقیق جو ہے وہ ایک کتاب پر مرکوز کر دے گا, کہ چونکہ اس سے میری بات ثابت ہوتی ہے. مسئلہ سارا یہ ہے, کیونکہ جو وہابی حضرات ہیں وہ تو حجر ابن عدی پر اپنی زبانوں کو دراز کرتے ہیں, انہیں باغی کہتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں, اور پھر اس سب کہنے کے لیے انہیں حجر بن عدی کو صحابیت کے درجے سے نیچے لانا پڑے گا, کیونکہ حضور نے کہا ہے کہ لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ پر اپنی زبانیں دراز نہ کرو. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ بھئی طبقات ابن سعد کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں حجر ابن عدی کا صحابہ میں کہیں ذکر نہیں ملتا, ہاں صفحہ اول کے تابعین میں ذکر ملتا ہے کہ جو شروع شروع میں صحابہ سے جنہوں نے علم حاصل کیا ان میں وہ شامل ہیں. اب آئیے ذرا دیکھیں کہ اہل سنت کی دوسری جو کتابیں ہیں, میں شیعہ حضرات کی کتابوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں سنی حضرات کی کتابوں کی بات کر رہا ہوں, وہ حضرت حجر ابن عدی کے بارے میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ وہابی حضرات تو ان کی صحابیت سے انکار کرتے ہیں. ابن عبد البر, یہ اہل سنت کے ہاں ایک بہت بڑا نام ہے, انہوں نے صحابہ سے متعلق ایک کتاب لکھی ہے, الاستعاب فی تمیز الاصحاب, عربی زبان میں ہے, اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 97 میں حضرت حجر ابن عدی کو بھی انہوں نے شامل کیا ہے, اور ان کے متعلق لکھا ہے کان حجر من فضلاء الصحابہ, یعنی حجر فاضل صحابہ میں سے ایک تھے, صفحہ اول کے صحابہ میں سے نہیں تھے لیکن فضلاء میں سے تھے, فاضل لوگوں میں سے تھے. اسی طرح اہل سنت کے ایک اور عالم ہے ابن اثیر الجزری, ایک تو ہے نا ابن کثیر, یہ ہے ابن اثیر, انہوں نے صحابہ کی زندگیوں پر ایک کتاب لکھی ہے, اسد الغابہ فی معرفت الصحابہ, اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 244 میں وہ حضرت حجر ابن عدی کو بھی شامل کرتے ہیں, اور ان کے متعلق لکھتے ہیں کہ کان ابن فضلاء الصحابہ, وہ فاضل صحابہ میں سے ایک تھے. اچھا, امام حاکم, جن کا میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا ہے, جو بہت بڑے محدث ہیں جنہوں نے المستدرک کتاب تصنیف کی ہے, جو حدیث کی ایک بہت اہم کتاب ہے, اس کی جلد نمبر 3 صفحہ 468 پر وہ لکھتے ہیں
اپنے ذکر مناقب حجر ابن عدی رضی اللہ عنہ وهو راہب اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو حجر ابن عدی جو ہیں ان کے مناقب اور ان کے اسی طرح ان کے ذکر ان کے قتل کا جو ذکر ہے اس ضمن میں پورا باب انہوں نے قائم کیا اور کہا ہے کہ یہ اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں. تو ابن عساکر نے بیان کیا ہے کہ حضرت حجر ابن عدی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے, اور ابن عساکر کے اسی ہے وہ امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کی جلد نمبر 8 صفحہ 55 پر ابن عساکر ہی سے ان کی ریسرچ پر انحصار کر کے لکھا ہے. قال ابن عساکر, ابن عساکر کا قول ہے کہ حجر ابن عدی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور انہوں نے علی, عمار, اسی طرح اور صحابہ جو ہے ان سے حدیثیں سنی. اسی طرح کمال الدین عمر بن العدیم, یہ ان کا انتقال ہوا ہے اب سے کوئی 800 سال قبل. وہ اپنی کتاب بغیط الطلب فی التاریخ الحلب میں جلد 2 صفحہ 298 میں حجر ابن عدی کے متعلق لکھتے ہیں, وکان من اہل الکوفہ, اور وہ کوفہ کے لوگوں میں سے تھے, اور وہ اللہ کے رسول کے پاس بحیثیت سفیر تشریف لائے اور انہوں نے حضرت علی بن ابی طالب سے احادیث سنی. اچھا, اسی طرح امام ابن قتیبہ, یہ 1200 سال قبل جو ہے ان کا انتقال ہوا, 276 ہجری متوفی ہے. وہ اپنی مشہور کتاب المعارف میں صفحہ 76 میں لکھتے ہیں حجر ابن عدی کے متعلق کہ وہ اللہ کے رسول کے پاس بحیثیت سفیر تشریف لائے اور اسلام قبول کر لیا. انہوں نے قادسیہ کی جنگ میں حصہ لیا, پھر انہوں نے حضرت علی کے ہمراہ جنگ جمل اور صفین میں حصہ لیا, اور پھر حضرت معاویہ نے انہیں ان کے ساتھیوں سمیت عزرا میں قتل کر دیا. تو یہ ہمارے اہل سنت کی کتابوں میں شواہد موجود ہیں. تو بہرحال صحابہ کی کرامات کا ذکر کرتے ہوئے علام حبت اللہ للکائی, یہ الشافعی ہیں, یہ اب سے کوئی 1000 سال پہلے متوفی ہیں. ان کی کتاب ہے شرح اصول اعتقاد اہل سنت, شرح اصول اعتقاد اہل سنہ, اس کی جلد 17 کے صفحہ 18 پر وہ لکھتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے رسول کے صحابہ میں سے حجر ابن عدی اور قیس بن مقشوح کے کہے. تو اب یہ بہت سارے شواہد ہیں اس ضمن میں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے. اسی طرح ایک اور ہمارے پاس امام ذہبی, جو بہت بڑا نام ہے اہل سنت کے ہاں, وہ بھی ان کو انہی الفاظ میں بیان کرتے ہیں. اور علم الرجال میں تو امام ذہبی کا مقام امیر المومنین کا ہے. یہ حدیث میں علم الرجال میں سب سے اعلیٰ اور ارفع مقام جو ہوتا ہے نا, وہ امیر المومنین کا ہوتا ہے. تو امام ذہبی کے ضمن میں جو الفاظ آتے ہیں سیر الاعلام النبلاء میں, وہ لکھتے ہیں حجر ابن عدی کے بارے میں کہ وہ صحابی بھی ہیں اور وہ سفیر بھی. اسی طرح ملا متقی ہندی نے اپنی احادیث کے کثیر مجموعے کی کتاب کنز العمال میں, اور اسی طرح جو ہے امام بیہقی نے دلائل النبوہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حدیث بھی بیان کی کہ حضرت علی نے کہا کہ اے اہل کوفہ, تم میں سے 7 بہترین لوگ قتل کر دیے جائیں گے جن کے مثل اصحاب الاخدود کیسی ہوگی. حجر بن الادبر اور ان کے ساتھی بھی انہی لوگوں میں سے ہیں, اور جو کہ اہل کوفہ میں سے ہیں. تو یہی وہ لوگ ہیں جنہیں حضرت معاویہ نے ان لوگوں کو دمشق کے آس پاس کے علاقے عزرا میں قتل کر دیا تھا. تو کنز العمال میں یہ روایت موجود ہے. اچھا, اسی طرح ابی الاسود نے کہا کہ حضرت معاویہ حضرت عائشہ کے پاس گئے تو حضرت عائشہ نے پوچھا کہ تم نے اہل عزرا یعنی حجر اور ان کے ساتھیوں کو کیوں قتل کیا؟ تو حضرت معاویہ نے جواب دیا کہ امت کی بھلائی ہو رہی تھی اور ان کی زندگی سے امت میں فساد. حضرت عائشہ نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ عزرا میں کچھ لوگوں کا قتل ہوگا جس پر اللہ اور اہل آسمان غضبناک ہو جائیں گے. تو بہرحال یہ روایت بھی ہمارے پاس موجود ہے کنز العمال میں. تو صحابی رسول ہیں حضرت حجر بن عدی, اور ان کا جو قتل کرنے والے لوگ ہیں ان پر اللہ اور اس کے رسول کا غضب ہے. کنز العمال جلد نمبر 13 صفحہ 556, یہ حدیث نمبر 37511 میں ہم پڑھتے ہیں کہ سعید بن ابی ہلال نے بیان کیا کہ یہ واقعہ تب ہوا جب حضرت معاویہ بی بی عائشہ کے پاس تشریف لائے, یہ حج کا زمانہ تھا.
تو بی بی عائشہ نے ان سے کہا کہ یا معاویہ، تم نے حجر بن الادبر اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا، اللہ کی قسم میں نے سنا ہے کہ کچھ لوگ عزرا میں قتل کیے جائیں گے جس پر اللہ اور اہل سما غضبناک ہو جائیں گے۔ اسی طرح کی ایک اور روایت کنز العمال میں حدیث نمبر 30887 کے تحت بھی آتی ہے، جس میں بی بی عائشہ کی جو روایت ہے اس میں عزرا میں 7 لوگوں کا قتل ہوگا اور اللہ اور اہل سما اس پر غضبناک ہو جائیں گے۔ تو امام بیہقی نے اپنی کتاب الدلائل النبوہ میں باب یہ اس عبارت سے باندھا ہے کہ باب ما رؤی فی اخبارہ بقتل نفر من المسلمین ظلماً بعذراء، کے ظلم کہ کچھ لوگوں کو ظلماً مار دیا جائے گا جو مسلمان ہوں گے، ارض الشام، شام کی زمین میں، فکانا کما اخبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ان اخبار میں سے، ان خبروں میں سے ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں آنے والے حالات کے بارے میں دی۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسی بات تو کبھی نہیں کہی جو انہوں نے حضور سے نہ سنی ہو، تو جب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ضمن میں بات کی تو وہ اسی منبع علم میں سے تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان تک پہنچا۔ امام ابن حجر عسقلانی اپنی کتاب اصحابہ میں بھی اس پر بات کرتے ہیں، بہت تفصیل سے، بہت کثرت کے ساتھ، اتنے شواہدات موجود ہیں، اتنے شواہدات موجود ہیں کہ اگر ان میں سے ایک ایک کے اوپر میں جاؤں تو جتنا وقت میں بھی آپ کے ساتھ لگا چکا ہوں نا، اس سے بہت زیادہ وقت اور درکار ہوگا۔ تو اس کو میں انہی شواہدات کے ساتھ اسی مقام پر چھوڑتا ہوں کہ حضرت حجر ابن عدی کے خلاف جو نواسب ہیں، جو اور لوگ نواسب ہیں، جو اور لوگ ہیں جو اہل بیت سے بغض رکھتے ہیں، وہ اول تو انہیں صحابیت کے درجے سے تابعی کے درجے پر لاتے ہیں تاکہ ان پر اپنی زبانیں دراز کر سکیں، اور یہ ایک بہت بہت بڑا ان کا جرم ہے جو وہ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سب کی ہدایت کا فیصلہ کرے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ان لوگوں نے اپنی کتابوں میں حضرت حجر ابن عدی کو معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، باغی لکھا ہے، جو کہ ایک سراسر ناانصافی کی بات ہے۔ دیکھیں، میں بغیر تحقیق کے آپ سے بات نہیں کرتا، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے کہ اس طرح کی باتیں یہ کرتے ہیں، اس لیے پھر جب تکلیف ہوتی ہے تو پھر تحقیق سے ان کی ان باتوں کا جواب دینا پڑتا ہے۔ تو ایسے الفاظ، نازیبا الفاظ انہیں استعمال نہیں کرنے چاہیے، اسی لیے کرتے ہیں کیونکہ یہ 180 ڈگریز پر جن لوگوں سے ہیں یہ انہیں پسند نہیں کرتے اور ان کے رد میں یہ سارا کام کرتے ہیں۔ انہیں اس قسم کی فتنہ پردازیوں سے باز رہنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔